عائشہ شام کے بازار میں ماں بہن کھلے سر، ہنستا ہے کوئی اور کوئی برساتا ہے پتھر، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے تے میں کروں، اہل حرم قید پر بیردا پر شام کا کیسے تے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے میں تو کے گرا میری گردن میں بابا، پسے پشت ظالم نے ہاتھوں کو باندھا، جو ظالم کے دروں تماچوں سے پایا وہ سب زخم تازے ہے، دیکھو اے بابا ضعیفی کے آثار اب ہے نمایا، پر شام کا کیسے تے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے تے میں کروں، سجاتے ہیں بازار اہل ستم گر، کھڑا ہوں میں راہوں میں نظریں جھکا کر، تماشائیوں کس طرح دیکھوں گا بابا یہ منظر، مددگار کوئی نہیں ہے ہمارا، پر شام کا کیسے تے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے تے میں کروں، میں مجبور ہوں کو بلاؤں ردا بیبیوں کی، میں کیسے دلاؤں سوئے شام بابا، میں کس طرح جاؤں میں سر کو سریرا کیسے اٹھاؤں، خوپیوں کا بازار میں سر کھلا پر شام کا کیسے تے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے تے میں کروں، بتاؤ اے بابا یہ کیسی جفا ہے، کوئی پتھروں سے ہمیں مارتا ہے، سروں پر کوئی خاک کو پھینکتا ہے، لبوں پر مگر میرے شکر خدا ہے، وعدہ کیا تھا کروں گا وفا، پر شام کا کیسے تے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے تے میں کروں، شہیدوں پہ آنسو بہانا ابھی ہے، ردا بیبیوں کی دلانا بھی ہے، رہائی تلک ظلم سہنا بھی ہے، یہ پرخار راہوں پہ چلنا بھی ہے، اے بابا بہت سخت ہے راستہ پر شام کا کیسے تے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا پر شام کا کیسے تے میں کروں، اسیروں کے شانے رسن میں بندھے ہیں، مظالم پہ در حد سے زیادہ ہوئے ہیں، سفر میں جو مظلوم ملو چلے ہیں،
آتش کی وہ شدت سے غش میں پڑے ہیں، میں مجبور ہوں قید میں بے سہارا، پر شام کا کیسے طے میں کروں، یا عابد نے بابا کے سر سے کہا، پر شام کا کیسے طے میں کروں، سر شاہ سے خون کے آنسو بہا کر بیاں کر رہے تھے، تڑپ کر میں کیسے اٹھاؤں گا صدمہ یہ دل پر، سرے راہ سیدا میاں ہے کھلے سر، نہیں کر رہے ہیں جفا پر جفا، پر شام کا کیسے طے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا، شام کا کیسے طے میں کروں، سرے راہ عابد کی روداد سن کر سرے شاہ نیزے پہ روتا تھا ازہر، عجب غم کا منظر تھا حیدر و جوہر، نہ تھا کوئی سایہ یتیموں کے سر پر، ان کا محافظ فقط اب خدا، پر شام کا کیسے طے میں کروں، عابد نے بابا کے سر سے کہا،